السلام علیکم سنگت نیاز مند ان کو سنگ تے گال اے میں تو سمجھ میں ڈرے گا جی خان دا اصل رب جی اپنے بہت پیارا چیز بڑا خوبصورت چپل ہے آل پاکستان دے وچ پہنچ منو اسی لو چوپن نے بھیج دے سو پارسل کھولو چیک کرو پھر سونا بھی لگدے خوبصورت بھی لگدے آل پاکستان ڈیلیوری ہو سی سر واٹس ایپ نمبر ہے 03446650704 باقی واٹس ایپ نمبر دے آوے سو انشاءاللہ محبت منو گرام نہ بھی گل نہ ہو سی آل پاکستان نے پہنچ منو اسی لو چوپن نے بھیج دے سو تیری زندگی کی خیر ہوئے سر یوٹیوب نو سبسکرائب کرا سو بیل لگن لازمی دباؤں اگلا ویڈیو جلد دیکھ سکو باقی بہت پیارا چیز ہے بڑا خوبصورت چپل ہے بہت پیارا چیز ہے بڑا خوبصورت چپل ہے آل پاکستان ڈلیوری پہنچ بن ویسی بھی گل نہ ہو سی سر واٹس ایپ نمبر لے کے 03446650704 واٹس ایپ نمبر دے ہو سو آل پاکستان ڈلیوری پہنچ بن ویسی ہلو ٹو اوپن لکھ بھیج رہے سو سنگت بھی گل نہ ہو سی جلد مل سو اگلی ویڈیو نال اپنا لازمی خیال رکھے سو اللہ حافظ